نبی زادیوں کا شام میں جانا، سجاد سے پوچھو سرلم ماں بہنوں کا دربار میں جانا، سجاد سے پوچھو چھپتی شرم و حیا سے چھپتی نبی زادی کے پیچھے، شرم و حیا سے اور شمر کا ان بیویوں کے نام بلانا، سجاد سے پوچھو سب چھوڑ بڑے دے سادات کھڑے تھے سر تشت میں رکھا ہوا زینب کو دکھانا، سجاد سے پوچھو جب وہ کرے شفیع نے زندہ میں مدا کی گھڑی تھی جب دوسرے شفیع نے زندہ میں مدا کی میت بدے ہاتھوں سے اٹھانا، سجاد سے پوچھو افسوس